رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله العظيم والصلاة والسلام على من اختص بالخلق العظيم وعلى آله وأصحابه الذين قاموا بتأييد الدين القويم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي. ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. رب ذو الجلال، خالق و مالک، حامی و ناصر کی حمد و ثنا اور حضور پر نور شافع یوم النشور، نور مجسم، شفیع معظم، فخر آدم و بنی آدم، احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ و اصحابہ و بارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد، وارثان منبر و محراب، ارباب فکر و دانش، اصحاب محبت و مودت، محتشم اور معزز حضرات و خواتین، رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے حالت روزہ میں ماہ رمضان المبارک کے نورانی ماحول میں ہم سب کو ادارہ صراط مستقیم کہ فہم دین کورس کے نویں درس میں شرکت کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. آج ہماری گفتگو کا موضوع ہے آداب زبان. میری دعا ہے رب ذوالجلال ہم سب کو آداب زبان ملحوظ خاطر رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور خالق کائنات جل جلالہ اس عشرہ رحمت کے عروج میں سب کی جھولیوں کو رحمت سے معمور فرمائے. محتشم سامعین حضرات، میں نے قرآن مجید برہان رشید کی سورہ قاف کی آیت نمبر 18 کی تلاوت آپ کے سامنے کی ہے. خالق کائنات جل جلالہ کا فرمان ہے، ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. انسان اپنی زبان سے
جو بات بھی کرتا ہے ایک محافظ تیار اس کے پاس موجود ہوتا ہے جو فوراً اس کو رپورٹ کرتا ہے، لکھتا ہے اور اس کے ریکارڈ کو مرتب کرتا ہے۔ زبان انسان کا ایک چھوٹا سا عضو ہے لیکن پورا انسان اس چھوٹے سے عضو کے نیچے لپٹا ہوا ہوتا ہے۔ المرء مخبی تحت لسانہ، انسان اپنی زبان کے نیچے چھپا ہوا ہے، زبان سے اس کا ظہور ہوتا ہے، زبان سے انسان کا تعارف ہوتا ہے اور زبان سے انسان کی پہچان ہوتی ہے۔ یہ چھوٹی سی زبان پورے انسان پر پڑتا ہے۔ اگر انسان خاموش بیٹھا ہے آپ کو یہ پتہ نہیں چلے گا کہ یہ عالم ہے یا جاہل ہے، یہ عاقل ہے یا احمق ہے، لیکن جب بولنا شروع کرے گا اس کے الفاظ سے بہت جلد تم اس حقیقت تک پہنچ جاؤ گے کہ یہ انسان واقعے میں کیا حیثیت رکھتا ہے۔ زبان سے پھسلنا انسان کو وہاں گراتا ہے کہ قدم کی پھسلن انسان کو وہاں تک نہیں گراتی۔ زبان کا معاملہ اتنا نرم ہے کہ اس کے ایک لفظ کی وجہ سے ذرہ آفتاب بن جاتا ہے اور اس کے ایک لفظ کی وجہ سے ہی انسان ثریا کی رفتوں سے گر کر وہ گڑے کا مکین بن جاتا ہے۔ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سلسلہ میں اپنی امت کو محتاط کیا کہ جب زبان کا معاملہ اتنا حساس ہے تو کبھی بھی اپنی زبان کو حرکت دیتے وقت، اس سے الفاظ نکالتے وقت بے توجہی کا شکار نہ ہونا، سوچ کے بولنا، سمجھ کے گفتگو کرنا اور پھر جو اس کے شرعی تقاضے ہیں اور آداب ان کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے ہر وقت اس زبان کو راہ راست پر لگائے رکھنا۔ اللہ کے فضل سے آج ہم یہ نور بھری گفتگو سماعت کریں گے تو ساتھ ساتھ ہم اپنا محاسبہ بھی کریں گے اور آئندہ کے لیے یہ عہد بھی کریں گے کہ اگر زبان پہلے کہیں بے جا بھی چلتی ہے تو اب انشاءاللہ ہم پابندی کریں گے اور اپنی زبان کو آداب کے دائرے میں رکھ کر آداب کی شکل میں زبان سے اس کی حکمت کے جو کام ہیں وہ لیتے رہیں گے۔ بخاری شریف کی حدیث نمبر 10 میں رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زبان کے کردار کو واضح کرتے ہوئے اور اسلام میں اس کی حیثیت کو اجاگر کرتے ہوئے یہ ارشاد فرمایا ہے، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده، مسلمان وہ ہے کہ جس کی زبان سے اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو بہت اذیتیں پہنچا سکتا ہے اور یہ مختلف اعضاء سے جس وقت انسان گفتگو کرتا ہے تو زبان کا تعلق مختلف شخصیات اور مختلف ذوات کے ساتھ ہوتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے
دیگر تمام اعضاء کے مقابلے میں دو کو اہم سمجھا کہ جس کی اذیت مسلمانوں تک زیادہ پہنچتی ہے، ایک زبان اور دوسرا بندے کا ہاتھ، اور پھر ان میں سے بھی زبان کو ہاتھ پر مقدم کیا، مل لسان ہی و یدی، کہ مسلمان وہ ہے کہ جس کی زبان سے اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زبان کو ہاتھ پر مقدم اس لیے کیا کہ اتنے اذیت کے کام ہاتھ سے نہیں ہوتے جتنے زبان سے ہوتے ہیں، اور اتنی آسانی کے ساتھ ہاتھ دوسرے کو اذیت نہیں پہنچاتا جتنی آسانی سے زبان دوسرے کو اذیت پہنچاتی ہے۔ ہاتھ حرکت میں لاؤ گے تو اس میں کچھ قوت لگانی پڑے گی، مگر زبان کو حرکت دینے میں اتنی قوت نہیں لگانی پڑے گی۔ ہاتھ سے کسی کو مارو گے تو تب جب وہ قریب ہوگا، اور زبان سے کسی پر حملہ کرتے ہو تو وہ بعید ہے، پھر بھی تم اس کو زبان سے اذیت پہنچا سکتے ہو۔ پھر یہ دیکھیں کہ ہاتھ سے جس وقت کوئی کسی کو اذیت پہنچاتا ہے تو اس میں یا تو اگلا شخص اس کے قریب ہو یا درمیان میں کسی آلے کی حاجت ہوگی، اسلحہ کی ضرورت ہوگی، اس سے یہ شخص دوسرے پر حملہ آور ہوگا اور اس کو تکلیف پہنچائے گا، لیکن زبان کے لیے کسی اور اسلحہ کی کوئی ضرورت نہیں ہے، جہاں بیٹھے ہو وہیں کھلتی ہے اور اگلے شخص کو اس کے حملے کا درد محسوس ہوتا ہے۔ اور پھر اس کا دائرہ اتنا وسیع ہے، ہاتھ سے تو صرف اسی کو مارا جا سکتا ہے جو حاضر ہو، اور زبان سے غائب کو بھی تکلیف پہنچائی جا سکتی ہے۔ ہاتھ کا تعلق صرف ان لوگوں کے اذیت سے ہوگا جو کہ زندہ ہیں، جبکہ زبان جو ماضی میں گزر چکے ہیں ان کو بھی اذیت پہنچا سکتی ہے، جو حال میں موجود ہیں ان کے بارے میں بھی یہ نازیبا لفظ بول سکتی ہے، اور جو مستقبل میں پیدا ہونے والے ہیں ان تک بھی اس کی اذیت کا دائرہ وسیع ہو سکتا ہے۔ اس واسطے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکمت بھرے اس فرمان کا انداز بھی واضح کر رہا ہے کہ زبان کو سنبھالنا کتنا ضروری ہے اور اس کی ہلاکتوں کا دائرہ کتنا وسیع ہے، انسان اس سے کہاں کہاں تک حملہ آور ہو سکتا ہے اور اس سے کتنا بڑا نقصان ہو سکتا ہے۔ تو میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرما دیا، کامل ایمان اسی کا قرار پائے گا جو اپنی زبان کو بھی محفوظ رکھے گا اور اپنے ہاتھ کو بھی روک کے رکھے گا، اور اپنی زبان سے بھی اوروں کو سلامتی بخشے گا اور اپنے ہاتھ سے بھی دوسروں کو محفوظ رکھے گا۔ اس سلسلہ میں رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان بھی ہماری بہت رہنمائی کرتا ہے کہ جس وقت آپ نے حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ فرمایا تھا، احج المشرکین فإنہ اشق علیہم من رشق النبل، اے حسان تم اپنے اشعار کی شکل میں مشرکین کی حجب کرو، ان کی مذمت بیان کرو، مشرکین پر اپنی زبان سے حملے کرو۔ کیوں؟ فرمایا اس واسطے اشق علیہم من رشق النبل، مشرکین کو تیروں سے ایسے زخم نہیں ہو سکیں گے جیسے گہرے زخم زبان سے تم کرو گے۔ زبان اگر حق بات کا اظہار کرتی ہے تو فائدہ میں بھی یہ ہاتھ کے کام سے کہیں آگے نکل جاتی ہے، اور اگر یہ اپنی افادیت کھو بیٹھتی ہے تو پھر دوسری طرف بھی اس کے اثرات بہت زیادہ دور رس اور مہلک ہوتے ہیں، یہاں تک کہ ہاتھ سے جس کو مارا جاتا ہے وہ تو زخم بھر جاتے ہیں، لیکن زبان سے جس پر حملہ کیا جاتا ہے وہ زخم کبھی بھی نہیں بھرتے۔ عربی زبان کا مشہور شعر ہے، جراحت السنان لہل تیام ولا یلتام ما جرح اللسان، کہ دانتوں کے زخم تو مٹ جاتے ہیں مگر زبان کے زخم نہیں مٹتے۔ کسی کے بارے میں جس وقت یہ بے جا چلتی ہے، اس کی پگڑی اٹھالتی ہے،
اس کی عزت کو کینچی کی طرح کاٹتی ہے تو اس کے زخم نسلوں تک یاد رکھے جاتے ہیں اور کبھی بھی یہ زخم بھرنے نہیں پاتے. تو اس واسطے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے مرد و زن کو متوجہ کر دیا کہ اپنی زبان کو سنبھال کے رکھو, بولنے میں یہ کس طرح بولتی ہے, اس کا تعلق اس کے لفظوں کا کس ذات کے ساتھ ہے, انسانوں کے حقوق کا بھی خیال رکھو, اور بالخصوص جس خالق نے اس کو پیدا کیا ہے اس کے بارے میں بولتے ہوئے بھی کوئی نازیبا لفظ نہ بولو. اور جن کا کلمہ پڑھ کے تمہیں ایمان کی دولت نصیب ہوئی ہے وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے آداب کو بھی ہر وقت پیش نظر رکھو. اور وہ اولیاء کرام علیہم الرحمہ جن کو صراط مستقیم کا اجالا قرار دیا گیا ہے ان کے بارے میں بولتے ہوئے بھی اپنی زبان کو دائرے میں رکھو, نہایت ادب اور احترام سے ان کا نام لو. اور صحابہ کرام علیہم رضوان, اہل بیت اطہار رضوان اللہ علیہم اجمعین, یہ تمام مقدس نفوس ہیں, جب زبان پہ ان کا نام آنے والا ہو تو زبان کو پہلے سے ان کے ادب کے لیے جھک جانا چاہیے اور تیاری سے ان کا نام نہایت پیار سے لینا چاہیے, کیونکہ جس انداز میں بھی زبان اپنی الفتوں کا اظہار کرے گی خالق کائنات جل جلالہ ان مقدس ذوات کے وسیلے سے ان کی وجہ سے اس بولنے والے کو ہر لمحہ میں عظمتیں عطا فرما دے گا. اس سلسلہ میں زبان کی جو بنیادی حیثیت ہے مختلف معاملات کے اندر اور اس کا جو مرکزی کردار ہے میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا, یہ فرمان ہمارے لیے مشعل راہ ہے جس کو امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اپنی صحیح میں روایت کیا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے واشگاف الفاظ میں واضح طور پر اعلانیہ یہ فرما دیا تھا, من یضمن لی ما بین لحییہ وما بین رجلیہ اضمن لہ الجنۃ, فرمایا جو شخص اپنے دو اعضاء کی مجھے ضمانت دے گا میں اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں, ما بین لحییہ جو اس کے دو جبڑوں کے درمیان چھوٹا سا ٹکڑا ہے زبان کا, اور جو اس کے دو ٹانگوں اور قدموں کے درمیان عضو ہے, ان دونوں کی حفاظت کی جو مجھے ضمانت دے گا کہ ان کو وہ حدود میں رکھے گا اور ان سے خلاف ورزی نہیں کرے گا, حقوق کے مطابق ان کو رکھے گا, میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں میں آج ہی اس کو جنت کی ضمانت دے دیتا ہوں, کہ اگر اس نے زندگی اپنی حدود کے اندر گزاری تو خالق کائنات جل جلالہ یقیناً اس بندے کو جنت عطا فرما دے گا. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان بخاری شریف اور مسلم شریف میں موجود ہے, جس کو حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں. ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا کتنا عمدہ فرمان ہے, فرما ان العبد لا یتکلم بالکلمہ من رضوان اللہ لا یلقی لہا بالا فرفع اللہ بہا درجات, کہ ایک شخص اپنی زبان سے لفظ بولتا ہے اور وہ لفظ اللہ کی رضا والا لفظ ہے, اس میں اللہ کی خوشنودی ہے, اور اس انسان نے کس انداز میں بولا, لا یلقی بہا بالن, بولتے وقت کوئی توجہ ہی نہیں تھی, دل متوجہ ہی نہیں تھا, دماغ کا دھیان ہی نہیں تھا, ویسے ہی وہ کلمہ اس کی زبان سے نکل گیا. میرے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں یہ کلمہ بھی اللہ کے ہاں اتنا معتبر ہوگا کہ خالق کائنات جل جلالہ اس کے صدقے اس بندے کے درجات کو بلند فرما دے گا. اور دوسری طرف وَإِنَّ الْعَبْدَ لَيَتَكَلَّمُ بِالْكَلِمَ مِنْ سَخَتِ اللَّهِ, یہی بندہ جب زبان چلاتے وقت کوئی ایسا لفظ بولتا ہے کہ جس کو سن کے اللہ ناراض ہوتا ہے, اس نے اس کی طرف خیال ہی نہیں کیا تھا ایسا لفظ بول دیا ہے, فرمایا یہ بھی بہا فی جہنم, یہ اس ایک لفظ کی وجہ سے جہنم میں جا گرتا ہے. اب دیکھو زبان کا کتنا بڑا دخل ہے اور کتنی بڑی کلیدی حیثیت ہے. ایک انسان جہنمی تھا, جہنم کا ایندھن تھا, وہ ذرہ خاک سے بھی بدتر تھا, ادنا تھا, لیکن اس کی زبان پر جب یہ لفظ آ گئے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد الرسول اللہ, جب اس نے یہ الفاظ بول دیے اور اس کی زبان پر یہ کلمات آ گئے تو دل میں تصدیق تھی, زبان سے اقرار تھا, اب وہ کانٹا نہیں گلاب بن گیا ہے, اب وہ ذرہ نہیں آفتاب بن گیا ہے,
اب اس کو عظمتیں مل گئی ہیں کہ اس کی زبان سے یہ لفظ نکلے ہیں. اور یہی بندہ خدا بچائے جب اسی زبان سے کوئی کلمہ کفر بول دیتا ہے تو وہیں بیٹھا بیٹھا جہنمی بن جاتا ہے. وہ جو جنت کے بالا خانوں کا مہمان بننا تھا وہ جہنم کے گڑوں کا اسیر بن جاتا ہے. تو سبب کیا ہے؟ یہی زبان ہے. اس زبان کے یہ سارے دو طرح کے کردار ہیں. اگر اس کو محفوظ رکھا جاتا ہے, اس کو مناسب حدود کے اندر رکھا جاتا ہے, ہر لمحہ بندے کو عظمتوں سے ہمکنار کرتی ہے. اور اگر اس کو بے لگام بنا دیا جائے تو یہ ایسا تیر ہے جو بندے کو خود ہی لگتا ہے, اور ایسی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے کہ میرے محبوب علیہ السلام فرمانے لگے, میں نے جہنم میں جھانک کے دیکھا تو مجھے وہاں سارے وہ لوگ نظر آئے جو زبان کے مارے ہوئے تھے, جو زبان کے کٹے ہوئے تھے, جن کو زبان نے مجرم بنایا تھا, جن کو زبان نے جہنمی بنایا تھا. تو اس واسطے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے یہ فرامین سامنے رکھتے ہوئے ہمیں یہ بات ابتدائی طور پر طے کر لینی چاہیے کہ ایک طرف اللہ یہ فرما رہا ہے رب ذوالجلال کہ تم بولتے ہو تو یہ نہ سمجھو کہ کوئی سن نہیں رہا, جہاں بھی بیٹھے ہو اور کوئی سنے یا نہ سنے اللہ تو سنتا ہے. اور پھر اس نے ساتھ فرشتے کی ڈیوٹی لگا رکھی ہے جو لکھتا بھی ہے اور ریکارڈ تیار ہو رہا ہے کہ تم نے کسی کی غیبت کی تھی, کسی کی چغلی کی تھی, کسی کی عزت پر حملہ کیا تھا, اور کسی کا تم نے مذاق اڑایا تھا, کسی پر الزام لگایا تھا, کسی پر تان کیا تھا, کسی پہ بہتان باندھا تھا. وہ سارا کچھ ریکارڈ جب تیار ہو رہا ہے تو بندے کو اس انداز میں محتاط ہو کے بولنا چاہیے. ایسے بولنے سے ہزار مرتبہ بہتر خاموشی ہے کہ جس خاموشی کی وجہ سے محض خاموش رہنے سے بھی خالق کائنات بندے کو بندگی کا ثواب عطا فرما دیتا ہے. اب یہاں پر جو جس چیز کو واضح کیا گیا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے, بندہ بولتا ہے اور کبھی اس کا خیال بھی نہیں ہوتا, ایک لفظ نکلتا ہے اس کی بگڑی بن جاتی ہے. حضرت امام رازی رحمت اللہ علیہ نے تفسیر کبیر میں پہلی جلد کے اندر یہ لکھا ہے کہ قیامت کا دن ہوگا تو خالق کائنات جل جلالہ کی طرف سے میدان محشر میں بھرے مجمع کے اندر ایک شخص کے لیے یہ پیغام آ جائے گا, یا فلاں ادخل الجنہ, اے فلاں انسان چلو جنت میں تشریف لے چلو, جنت میں داخل ہو جاؤ. بعملی کا, اپنے ایک عمل کی وجہ سے آپ نے یہ سماعت کیا. اگلے دن درس کے اندر اس عابد کا ذکر بھی ہوا جس نے پانچ سو سال تک بندگی کی تھی اور پھر بھی اس کے عمل کی بنیاد پر نہیں اللہ کی رحمت کی وجہ سے اس کو جنت دی گئی. اب اس شخص کو جب یہ کہا جا رہا ہے تو مطلب یہ ہوگا کہ ایک خصوصی عمل تیرا سبب بن گیا ہے اور اس عمل کی وجہ سے ہم نے رحمت کر دی ہے اور عمل رحمت کا ذریعہ بن گیا ہے, تم اس کی وجہ سے جنت میں داخل ہو جاؤ. وہ شخص فوراً اپنے حال پہ غور کرے گا, اس کے سامنے اس کا ماضی ہے جو کہ اندھیروں سے بھرا ہوا ہے. وہ شرمندہ ہے کہ میرا تو کوئی ایسا عمل مجھے نظر نہیں آتا کہ جس کی بنیاد پہ آج مجھ کو جنتی قرار دے دیا جائے. بار بار نامیا مال میں غور کرتا ہے, بار بار زندگی کے شب و روز پر نگاہ ڈالتا ہے, اسے کوئی ایسا عمل نظر نہیں آتا کہ جو اس کے جنت کے جانے کا سبب بننے والا ہو. بالآخر بولتا ہے اور کہتا ہے, یا اللہ الہی ماذا عمل, تو میرے کس عمل کا حوالہ دے رہے ہو جو مجھے جنت میں لے جا رہا ہے؟ میں کیسے اپنے عمل کی بنیاد پہ جنتی بن رہا ہوں؟ مجھے تو کوئی عمل ایسا نظر نہیں آتا. خالق کائنات کی طرف سے یہ جواب ہوگا, الستا کنتا نائما فی لیلت کذا, میرے بندے تمہیں یاد نہیں ہے فلاں رات کو تم سوئے ہوئے تھے, حالت نیند میں, تقلبت من جنب الى جنب, تم نے کروٹ بدلی, اپنا کروٹ جس وقت تم نے پلٹی اور کروٹ بدلی, ایسے میں تمہاری زبان سے لفظ نکلا, تم نے فقلت فی خلال ذالک, گہری نیند میں سویا ہوا تھا تو اور تو نے کروٹ بدلی, فقلت فی خلال ذالک, اسی دوران تیری زبان سے نکلا اللہ یہ لفظ تیری زبان سے صادر ہوا, تو کروٹ بدل کے سو گیا, ثم غلبک النوم, پھر نیند کا تجھ پہ غلبہ ہو گیا, ونسیتا, اور تجھے یاد ہی نہیں ہے
تیری یاداشت میں ہی نہیں کہ تو نے اس وقت بھی لفظ اللہ بولا تھا، پہلے بھی سویا ہوا تھا، کروٹ بدلتے یہ لفظ نکلا، پھر نیند غالب آ گئی، پھر تو سو گیا۔ میرے بندے تجھے یاد ہونا چاہیے، میں نے دنیا میں یہ وعدہ کیا تھا کہ ذرہ بھر بھی کسی پر ظلم نہیں کروں گا، میں یوم دین کو سب کی جزا دوں گا، ہر ایک کا چھوٹے سے چھوٹا عمل جو ہے اس کو بھی رائے گاں نہیں جانے دوں گا۔ نسیتا تو بھول گیا، مگر ما انسا میں بھولتا نہیں ہوں۔ تو بھول گیا، تجھے تو یاد نہیں ہے، تو سو گیا، اما انا لا تاخذنی سنۃ ولا نوم، لیکن مجھے تو نیند آتی ہی نہیں ہے۔ میرے بندے اس وقت جو بے خبری کے عالم میں تم نے ایک مرتبہ میرا نام لیا تھا، اس تیری زبان کی اس لفظ کی وجہ سے آج میں نے تیری جنت کا اعلان کر دیا ہے۔ اس شخص کو ایک لفظ کی بنیاد پر جنت دی جا رہی ہوگی۔ اس زبان کی عظمت اور اس کے صحیح استعمال کا اتنا بڑا فائدہ ہے، اور دوسری طرف فرما اسی سے ایک لفظ نکل جاتا ہے جس کی وجہ سے بندہ اتنی بلندی سے نیچے گزرتا ہے۔ آسمان سے نیچے گرنے والے کا اتنا نقصان نہیں ہوتا جتنا زبان کے لفظ کی وجہ سے جو نیچے گرتا ہے اس کا نقصان ہو جاتا ہے۔ اب دیکھیے، سوچتے ہی ہم نہیں بولتے وقت، اور بالخصوص بہت سے جملے خواتین میں رائج ہو چکے ہیں، بات بات پر یہ بول دیتی ہیں، ظلم خدا کا، قہر خدا کا، غضب خدا کا، ظلم خدا کا الفاظ، یہ بولتے وقت خیال ہی نہیں کہ میں کس کی طرف ظلم کی نسبت کر رہا ہوں یا کس کی طرف میں نے ظلمت کی نسبت کی ہے۔ یہ بولتے وقت انسان توجہ نہیں کرتا، لیکن ایک لفظ بولتا ہے وہ کہاں سے کہاں پہنچ جاتا ہے، حالاتیں اس کے لیے اس کا مقدر بن جاتی ہے۔ تو میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ زرنی فرمان آج اس تقویٰ کے موسم بہار میں ہمیں دعوت دے رہا ہے کہ ہم اپنی زبان پر پہرے لگا لیں۔ جب مکمل ریکارڈ تیار ہو رہا ہے اور اس سے اتنے بڑے خسارے ہو سکتے ہیں، تو بولتے وقت اتنا سوچ کے بولیں کہ ادھر زبان سے لفظ نکل رہا ہو، ادھر اللہ کی رحمت اس لفظ کو موتی کی طرح چن رہی ہو، اور خالق کائنات کے دربار میں اس کو قبول کیا جا رہا ہو۔ ایسے احساس کے ساتھ زندگی گزرے گی تو یہ زبان ہی بندے کی جنت کے لیے ضمانت بن جائے گی۔ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان بھی دم سحر اور صبح کے وقت سننا اس میں کتنی بڑی سعادت ہے، اس کو بھی جامع ترمذی میں روایت کیا گیا ہے، اور حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اذا اصبح ابن آدم، جب صبح کا وقت ہوتا ہے، انسان پر وقت صبح آتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ فرما ان الآباء کلہا تکفر اللسان، انسان کے بدن کے سارے اعضاء زبان کے سامنے ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو کفیروں کا معنی یہاں ہے تتوادو، خشوع کرتے ہیں، عاجزی کرتے ہیں، سارے آزاہی زبان کے سامنے منت سماجت کرتے ہیں، زبان کے سامنے دست بستہ یہ درخواست کرتے ہیں، زبان کے سامنے یہ عرض کرتے ہیں، اتق اللہ فینا، اے زبان ہمیں بچا کے رکھنا، ہمارے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا، زبان ہمیں تباہ و برباد نہ کر دینا، اے زبان ہمیں جہنمی نہ بنا دینا، سب کچھ تیرے پاس کنٹرول ہے اور تیری حرکت میں سب کچھ چھپا ہوا ہے، تھوڑی سی حرکت کرے گی تو برکت بھی مل سکتی ہے، اور تھوڑی سی حرکت کرے گی تو ندامت بھی اتنی آ سکتی ہے جو کبھی مٹھی نہیں سکتی۔ سارے آزاد نے زبان سے یہ آ کے کہنا شروع کر دیا، فجر کا وقت ہے، آزاد سارے زبان سے یہ درخواست کر رہے ہیں، اتق اللہ، زبان اللہ سے ڈر، فینا ہمارے معاملے میں، فإنا نحن بك، ہماری ساری لاج تیرے پاس ہے، ہماری عزت تیرے پاس ہے، ہماری عظمت اے زبان تیرے کنٹرول میں ہے، ہمارا وقار بھی تیرے پاس ہے، اگر تو بے جا چلے گی مار ہمیں پڑے گی، اگر تو نے کسی کو گالی دے دی تو مکے تجھے نہیں پڑیں گے، پیٹ کہے گی مکے مجھے پڑیں گے، ہاتھ کہیں گے کاٹا مجھے جائے گا، قدم کہیں گے زخمی میں ہو جاؤں گا۔ زبان ہوش سے بول، دنیا میں بھی ہم تیرے پیچھے ہیں، عقبہ میں بھی تیرے پیچھے ہیں،
دنیا میں اگر تو ایسے بے وجہ چل گئی تو تیری وجہ سے ہمیں کوئلوں پہ لٹایا جا سکتا ہے، ہمیں دنیا کی آگ کا ایندھن بنایا جا سکتا ہے، ہمیں جیلوں میں ڈالا جا سکتا ہے۔ زبان سوچ کے بول اور ہوش سے بول، تو شام سے پہلے پہلے کسی مصیبت میں ہمیں نہ ڈال دینا۔ دنیا میں بھی دیکھ، آخرت میں بھی، اگر تو آج تو ایک مرتبہ اللہ کو گالی نکالے گی، ہمیں جہنمی بنا دیا جائے گا۔ اگر تو نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں معمولی سی توہین بھی کر دی، ہمارے اعمال سارے رائے گاہ ہو جائیں گے۔ اگر تو نے اولیاء اللہ کی عداوت کا کوئی جملہ بول دیا تو اللہ تو فرما رہا ہے من آدا لی ولیجن فقد آذنتہ بالحرب، کہ جو میرے ولی سے عداوت کرتا ہے میں اس کو اعلان جنگ کر رہا ہوں۔ اے زبان ہوش سے چل، تیری وجہ سے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تو غیبت کرے گی تو ہم پہ لازم آ جائے گا کہ ہم اپنے بھائی کا گوشت کھا رہے ہوں۔ اس واسطے سارے آزا زبان سے یہ عرض کر رہے ہیں نحن بکا، ہم تیرے صدقے آباد ہیں، تیری وجہ سے ہی، تیرے سہارے ہی۔ اگر تو سیدھے رہے گی ہم سیدھے رہیں گے۔ ان استقمتا استقمنا، تجھ میں استقامت ہوگی ہم میں استقامت ہوگی، تو سیدھی ہوگی ہم سیدھے ہوں گے۔ اے وججتا اے وججنا، اگر تو ٹیڑھی ہو جائے گی ہم ٹیڑھے ہو جائیں گے، اگر تو بری ہو جائے گی ہم برے ہو جائیں گے۔ یہ سارے آزاد زبان سے درخواست کر رہے ہیں کہ دن آج جو شروع ہو گیا ہے، اے زبان سارا دن اور آئندہ رات اپنی حفاظت کا خیال رکھنا، کہیں ایسا نہ ہو جرم تو کرے سزا ہمیں بھگتنی پڑ جائے۔ تو اس بنیاد پر یہ کلید ہے، چابی ہے انسان کی سیرت کے لیے، انسان کے حسن خلق کے لیے، انسان کی معیشت، معاشرت اور سوسائٹی کے آداب کے لحاظ سے۔ اور اچھی طرح اس کو سمجھ لینا چاہیے کہ میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ تمام باتیں ہمیں نسخہ کیمیا کی شکل میں عطا کی ہیں، یہ کسی اور کا نصاب نہیں۔ رو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی غلامی کا دم بھرنے والوں، یہ ہماری دولت ہے، یہ ہمارا خزانہ ہے، یہ ہماری چمک ہے، یہ ہماری خوشبو ہے، یہ ہمارے لیے ہے۔ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے نسخہ کیمیا تلاش کر کے تیار کر کے دے دیا کہ کل جہنم میں جلنے لگو اور پھر یاد آ جائے کہ کاش دنیا میں پتا چل جاتا کہ یہ چھوٹا سا ٹکڑا اتنا ہلاک کر سکتا ہے تو ہم اس کی بڑی حفاظت کرتے، ہمیں تو پتہ ہی نہ چلا آج ہم رسوا ہو رہے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سب کچھ کھول کے پہلے بیان کر دیا اور ہمیں یہ سنانے سننے کی توفیق دے دی۔ آج اس کو سن کے ہمیں پکا حق کر لینا چاہیے کہ ہم اپنی زبان کی پوری حفاظت کریں گے، اور اس کے لحاظ سے ہر بات بولنے سے پہلے اور یہ بھی سوچیں گے کہ کس کے بارے میں بولی جا رہی ہے، کس حالت میں بولی جا رہی ہے، اس کا تعلق جو ہے وہ اصلاح کے ساتھ ہے یا فساد کے ساتھ ہے، اس کا تعلق خیر کے ساتھ ہے یا فتنے کے ساتھ ہے۔ جس وقت انسان یہ پہچان پیدا کر لے گا اللہ کے فضل سے، یہ زبان بندے کے لیے رحمتوں کی ترجمان بن جائے گی، اس کی معمولی سی حرکت سے رحمتوں کے پھول برستے رہیں گے اور بندہ ساری زندگی اللہ کی رحمت کی خوشبوؤں میں بسر کرتا رہے گا۔ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آداب زبان ہمیں سکھائے ہیں ان میں سے سب سے پہلا ادب تو یہ ہے کہ اللہ کا حق پہچاننا اور اس کی ذات، اس کی صفات اور اس کی تعلیمات کا ذکر کرتے ہوئے ادب سے بولنا۔ اس کا حکم ہو ہم کہیں یہ بڑا سخت ہے، اس کی سزائیں ہم کہیں یہ تو انسانی حقوق کے خلاف ہے، اس کا نظام ہم کہہ دیں یہ تو معاذ اللہ پرانا نظام ہے، یہ ایسے الفاظ بندے کو کفر کی وادی میں دھکیل دیں گے۔ تھوڑی سی جس وقت وہ اپنے طرف سے تو براڈ مائنڈڈ بنا ہوا ہے اور نئی روشنی کی باتیں کر رہا ہے، لیکن اس کو یہ خبر نہیں کہ وہ اپنے خالق کے بارے میں تنقید کر رہا ہے، اپنے مالک کے بارے میں بول رہا ہے، وہ رب ذوالجلال کے بارے میں زبان کی کو جنبش دے رہا ہے تو اس سے ہلاکت آ جائے گی۔ ایسے ہی کتنا بڑا ادب سکھایا ہے خالق کائنات جل جلالہ نے نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا، جب صحابہ کو فرما دیا تھا لا تقولوا رائنا وقولوا انظرنا، بولنے کو تو لفظی تھا، رائنا بھی لفظی ہے، انظرنا بھی لفظی ہے، دونوں زبان سے نکلتے ہیں، مگر رائنا پر اس وعید کا اعلان کر دیا۔ آیت کے نزول کے بعد کوئی صحابی بھی کہتا تو کافر ہو جاتا، اس واسطے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس لفظ کا تعلق ہے۔
اس کا ایک معنی خراب بھی نکلتا ہے جس کی وجہ سے توہین ہو سکتی ہے. تو رب ذوالجلال نے پابند کر دیا کہ جن کے صدقے تمہیں ایمان ملا ہے تمہیں زبان سے بولتے وقت نہ تو ان کی ذات پہ تنقید کرو, نہ ان کی صفات پہ تنقید کرو, اور نہ ہی ان کی سنت پہ تنقید کرو, اور نہ ہی ان کی تعلیمات پہ تنقید کرو. زبان کو سنبھال کے رکھو. اگر کوئی شخص معاذ اللہ داڑھی کے خلاف بولتا ہے تو اس کو سوچنا چاہیے وہ کس کی سنت پر حملہ کر رہا ہے. اگر کوئی امام پہ تنقید کرتا ہے تو اس کو سوچنا چاہیے. اگر کوئی سنت کے اور نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر تنقید کرتا ہے تو اس کو ہوش کرنا چاہیے کہ اس نے کہاں جا کے ہاتھ ڈالا ہے اور اس کی زبان نے کہاں جا کے حملہ کیا ہے. یہ سب سے پہلے آداب ہیں اللہ کے دربار کے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار کے, کہ زبان جب بول رہی ہو اتنی احتیاط سے بولے کہ کہیں معمولی سی بھی کجی نہ ہونے پائے, اور ہر جہت زبان کی ان زبات کی تعریف و توصیف کے اندر اس کی آواز نکل رہی ہو, اور ہر لحاظ سے زبان جس وقت مصروف ہو خالق کائنات جل جلالہ کی حمد و ثنا کر رہی ہو اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار میں درود و سلام پڑھ رہی ہو. دوسرے نمبر پر بچنے کے لحاظ سے اس زبان کو جھوٹ سے بچانا, یہ اس کا سب سے بڑا ادب ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جامع ترمذی میں, اذا کذب العبد تباعد عنہ الملک تباعد عنہ الملک, جس وقت بندہ جھوٹ بولتا ہے تو فرشتہ اس سے دور ہو جاتا ہے, رحمت کا فرشتہ اس کے قریب نہیں آتا. کتنا میلن, ایک میل دور چلا جاتا ہے. منت نما جا ابھی, اس واسطے کہ ایک جھوٹ کے بولنے سے بندے کے منہ سے اتنی بدبو آتی ہے کہ فرشتہ قریب ٹھہر ہی نہیں سکتا. وہ رحمت کا فرشتہ جس کو بندے کے لیے کریم بنایا گیا تھا, جس نے بندے کے لیے رحمت کا سامان پیدا کرنا تھا, ایک جھوٹ کی وجہ سے متنفر ہو جاتا ہے, دور ہو جاتا ہے, جس کی وجہ سے بندے کا خسارہ ہے, بندہ نحوستوں کی لپیٹ میں آ جاتا ہے. لہذا جھوٹ کو کوئی معمولی جرم نہ سمجھا جائے, اتنا بڑا جرم ہے کہ جس سے ستھرا منہ بدبو سے بھر جاتا ہے, اور بدبو بھی تھوڑی سی نہیں, اتنی زیادہ بدبو ہے کہ میل میل تک اگر حواس ہوں فرشتوں والے تو وہ بدبو محسوس ہوتی ہے کہ جس جھوٹ کی وجہ سے آ گئی ہے. لہذا بندہ جب اپنے منہ کو ہر وقت محفوظ رکھتا ہے کہ اس میں کوئی گندگی داخل نہ ہو جائے, اس میں کوئی بدبو نہیں آنی چاہیے, تو اس بدبو سے بھی بندے کو اپنا منہ بچانا چاہیے کہ کبھی بھی اس کی زبان سے خلاف واقعہ کوئی بات نہیں نکلنی چاہیے. اس سلسلہ میں ہم سمجھتے ہیں کہ شاید جھوٹ کوئی پتہ نہیں بہت بڑی چیز ہوگی کہ جو ہم بولیں گے تو پہلے پتا چلے گا کہ یہ بوجھ آ رہا ہے جھوٹ کا. جھوٹ عادی طور پر عادت بن گئی ہے ہماری, بولتے ہوئے خیال ہی نہیں آتا کتنے جھوٹ بولے جا رہے ہیں. ایک دکاندار دکان پہ بیٹھا ہے, صبح سے شام تک کوئی حساب ہی نہیں کتنے بول گیا ہے. ایک شخص وہ گاڑی پہ بیٹھا ہے, وہ لوگوں کو اتارتے چڑھاتے ہوئے پتہ نہیں کتنے جھوٹ بول گئے ہے. ایک کسی دفتر میں بیٹھا ہوا ہے, وہ مسلسل جھوٹ بولتا جا رہا ہے. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرما دیا تھا, کفا بالمرء کذبن ان یحدث بکل ما سمع. مسلم شریف کی حدیث ہے, فرما بندے کے جھوٹا ہونے کے لیے یہی کافی ہے کہ جو سنے وہی سنا دے, جو بات سنی وہی بیان کر دے, تحقیق ہی نہ کرے. ایک خبر سنی تھی فوراً زبان سے آگے بیان کرنا شروع کر دے. میرے نبی علیہ السلام فرمانے لگے, اگر تم نے دیکھنا ہو کہ جھوٹا انسان کون ہے تو یہ علامت ہے جھوٹے کی, کہ جو خبر آتی ہے وہ پروپیگنڈا شروع کر دیتا ہے, وہ کسی سے سنی اس کی حقیقت معلوم ہی نہیں کی, آگے اس کو بیان کرنا شروع کر دیا, اپنی طرف سے روایت کرنا شروع کر دیا, اپنی طرف سے اس کو بولنا شروع کر دیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, دوسرے معاملے جن کو یہ جان بوجھ کے خلاف واقع بیان کرتا ہے, دن تھا یہ رات بتا رہا تھا, رات کا وقت تھا یہ اس کو دن کہہ رہا تھا, وہ تو علیحدہ معاملے ہوئے. یہاں تک بھی جھوٹ کا دائرہ وسیع ہے کہ سنی سنائی آگے بیان کر دینا, یہ بھی بندے کو جھوٹا بنا دیتی ہے. سچا انسان وہ ہے جو کسی کے بارے میں بولتا ہوا, کسی خبر کو بیان کرتا ہوا, پہلے اس کے ماخذ کو دیکھے, یہ خبر آئی کہاں سے ہے, یہ بیان کس نے کی ہے, اس میں صداقت کتنی ہے, اور پھر اپنی زبان سے اس کو بیان کرے. جو آئے وہی سنے وہی سنا دے, یہ جھوٹ ہے. اور آج ہم میں کتنا رائج ہے,
ہم کتنی بات کی تحقیق کرتے ہیں جب کوئی کسی کے بارے میں یہ آ جاتا ہے کہ وہ اس طرح کا ہے, اسی سے آگے یہ سلسلہ شروع ہو جاتا ہے, اسے وہی بیان کرنا اسی طرح کا قرار دے دیا جاتا ہے. میرے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں زبان کو تم اپنی طرف سے جب چلا رہے ہو اب تم ذمہ دار ہو, پہلے جس نے کی اس کا وہ ذمہ دار تھا, لہذا پوری طرح تحقیق کے بعد بات بیان کرو, اس واسطے کہ تمہیں اپنے ہر جملہ کا حساب دینا پڑے گا. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلے میں اتنا محتاط کر دیا. ہم اپنے بچوں سے وعدے کرتے ہیں اور ان کو جب وہ رو رہے ہوتے ہیں تو ان کو چپ کرانے کے لیے بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں, شریعت میں یہ بھی جھوٹ شمار ہوتا ہے. اس بچے کو چپ کرانے کے لیے جو بولا جا رہا تھا, جو خلاف واقع باتیں کی جا رہی تھی اور جو روزانہ روٹین اور عادت کا حصہ ہے اور ایک وقت میں بیسیوں کر دی جاتی ہیں, میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں تک روکا ہے کہ بچے سے بھی بات کرو تو خلاف واقع نہ کرو, جو حقیقت پر مبنی ہے وہی اس کے ساتھ بات کرو. اور پھر کاروبار زندگی میں انسان ایک سودا بیچنے کے لیے دس قسمیں جھوٹی اٹھاتا ہے, قسم نہیں اس کی جو حقیقی صورتحال ہے اس کو واقعے کے مطابق بیان نہیں کرتا, اس کے برعکس بیان کرتا ہے. وہ بنی ہوئی کسی جگہ کی ہے, یہ میڈ ان فلاں بتاتا رہتا ہے, اس کی کوئی حیثیت ہے یہ کوئی حیثیت بتاتا رہتا ہے, یہ سارے جھوٹ ہیں, جس کی وجہ سے اس دکاندار کو اس تاجر کو قیامت کے دن کیا گریڈ ملے گا. میرے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں میدان حشر میں اس کی پیٹھ پر غدر کا جھنڈا لہرا دیا جائے گا, وہ جدھر چلے گا پیٹ پر جھنڈا لہرا رہا ہوگا کہ یہ وہ ہے جو جھوٹ بول کے سودے بیچتا تھا, یہ وہ ہے جو جھوٹی قسمیں اٹھاتا تھا, یہ وہ ہے جو لوگوں کو فریب دیتا تھا, جو فراڈ کرتا تھا. اگر زبان کو غلط چلائے گا تو یہ حشر میں ذلت ہو رہی ہوگی, اور اگر سچ بولے گا تو میرے نبی علیہ السلام فرمانے لگے التاجر الصدوق ما سفرت الکرام البرارہ, جو تاجر بھی ہو اور سچ کا دھنی بھی ہو ہم قیامت کے دن اس کو فرشتوں کے ساتھ سیٹ دلوا دیں گے, وہاں اس کا شمار ہوگا. یہ سب سے بڑا ادب اس زبان کا یہ ہے کہ اللہ اور رسول اللہ علیہ السلام کے زوات کے بعد یہ جھوٹ سے پاک رہے, ان کے معاملے میں بولنے کی احتیاط کے ساتھ ساتھ اس سے سچ نکلے اور یہ جھوٹ سے محفوظ رہے, تو یہ زبان بندے کو صداقتوں کا جس وقت امین بنائے گی تو اس کے ساتھ ہی اس کو جنت کا مکین بھی بنا دے گی. دوسرے نمبر پر غیبت سے بچنا یہ بڑا ضروری ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یغتب, اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے قرآن مجید میں سورہ حجرات کے اندر لا یغتب بعضکم بعضا, کہ بعض بعض کی غیبت نہ کرو. ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ, فرمایا کیا تم میں سے یہ پسند کرتا ہے کوئی کہ اپنے فوت شدہ بھائی کا گوشت کھائے؟ جب کوئی نہیں پسند کرتا تو یہ غیبت کرنا یہ فوت شدہ بھائی کا گوشت کھانے کے مترادف ہے. زبان جس وقت بے لگام چلے گی, زبان جس وقت ناجائز بولے گی, زبان پیٹ کے پیچھے جس وقت کسی کی عیب بیان کرے گی تو یہ عمل شریعت میں کیا قرار پائے گا؟ گویا کہ مردار بھائی کا فوت شدہ بھائی کا گوشت کھایا جا رہا ہے. اور آج اس میں بھی ہمیں بڑی اصلاح کی ضرورت ہے. آج دل کی رقت اور دل کی نرمی اور جو رحمت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں اس میں ماحول بنا ہوا ہے, اس نرمی میں دل پر ضرب لگا کر ہم اپنے دل کو سیدھا کر لیں کہ یہ کس قدر یہ برائی ہم میں رچ بس گئی ہے ہماری طبیعتوں سرشتوں کے اندر, کہ جہاں بیٹھتے ہیں اور کوئی موضوع ہوتا ہی نہیں, کسی کی غیبت کی جا رہی ہے, کسی کے عیب کو بیان کیا جا رہا ہے, بیٹھے بیٹھے جہنم کا سامان کیا جا رہا ہے. تو میرے محبوب علیہ السلام فرماتے ہیں میرا امتی اپنی زبان کو محفوظ رکھے گا اور اپنی زبان سے کسی وقت بھی کسی کی غیبت نہیں کرے گا, اور اس کی زبان سے سارے مسلمان ہر وقت محفوظ رہیں گے. اس سلسلہ میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مقام پر کہ جب حضرت مائز اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ کو رجم کیا گیا تھا, مائز اسلمی ایک صحابی ہیں اور انہوں نے خود جرم کا آکے اقرار کر لیا اور کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں بدکاری کر بیٹھا ہوں, مجھ پہ حد لگاؤ. چار بار انہوں نے اقرار کر لیا, چونکہ شادی شدہ تھے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دے دیا جاؤ ان کو رجم کرو. ان کو میدان میں پہنچایا گیا, صحابہ پہنچے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی تشریف لے گئے.
حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رجم کیا گیا، سنسار کیا گیا، پتھر مارے گئے، خون بہتا رہا، بدن کے چیتھڑے اڑ گئے۔ ایسے عالم میں جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم واپس آ رہے تھے تو دو انصاری صحابی آپس میں ایک دوسرے سے بات کر رہے تھے۔ اس کو ابن حجر نے الزواجر میں بھی لکھا ہے، صحاح میں اور دیگر کتب میں یہ بات موجود ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی چے میں گوئی کو سن لیا، وہ آپس میں دونوں اس طرح باتیں کر رہے تھے، کہنے لگے فلم جدا نفسہ، یہ کتنا بھولا مائز تھا، اپنی شکایت آپ ہی لگا دی، آپ خود اپنا جرم بتا دیا، اپنے آپ جرم چھپائے رکھتے تو بچ جاتے، انہوں نے اپنا آپ ظاہر کر دیا، روجے ماں رجبل قلب، اور ان کو یوں مارا گیا جیسے کتوں کو مارا جاتا ہے۔ اب دیکھو انہوں نے اپنا جرم چھپا لیتے تو کیا ہوتا۔ حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ حد ان پہ لگ گئی ہے، جرم ہوا تھا لیکن جرم کی جو جرم سے پاکی کا بندوبست تھا انہوں نے خود کروا لیا، طہارت ان کو مل گئی تھی۔ اب ان کے بارے میں دو صحابی ہیں، انہوں نے جب یہ جملہ بولا ہے میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے سن لیا، لیکن فوراً اس پر کوئی تبصرہ نہیں کیا۔ چلتے چلتے تھوڑی دیر کے بعد سامنے راستے میں ایک گدا پڑا تھا جو کہ مرا ہوا تھا اور سوجا ہوا بھی تھا، اور اس کی کا جو بدن تھا لاشا سوج کے اس کی ٹانگیں اکڑ چکی تھی، اس انداز میں وہ گدا پڑا ہوا تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں پہنچے فرمایا اینا فلان و فلان، وہ فلان فلان کدھر ہیں؟ فوراً حاضر ہوئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم حاضر خدمت ہیں، کیا حکم ہے؟ تو کہنے لگے میرے محبوب علیہ السلام کلا من جیفات حاضر حمار، چلو دونوں یہ گدا کھاؤ۔ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ حکم دیا تو دونوں بڑے متعجب ہوئے، کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر ساتھ خدا تمہارا بھلا کرے، آپ نے تو ہمیں پاک چیزیں کھانے کا حکم فرما رکھا ہے، پلید کھانے کا تو کبھی حکم نہیں دیا، اور یہ تو حرام بھی ہے، پلید ہے، مردار ہے، اور پھر اس سے بدبو آ رہی ہے اور سوجا ہوا ہے، تو اس کے کھانے کا حکم کیسے آپ فرما رہے ہیں؟ ہمیں تعجب ہو رہا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب ان کی بات کو سنا کہتے میں یاکل ہذا، کہہ رہے تھے سرکار سے کہ اس کو کون کھاتا ہے، آپ ہمیں حکم فرما رہے ہو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، گدا ہو، مرا ہوا بھی ہو، سوجا ہوا بھی ہو، اور اس سے بدبو بھی آ رہی ہو، اور اس کو کھایا جائے، اس کو بھلا کون کھاتا ہے؟ تو میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ما نلتما من ارض حاضر رجل آنفا اشد من اکل هذه الجیفہ، فرمایا اس کو ابھی نہیں کھا رہے اور اس سے زیادہ جو بدبو والی چیز تھی وہ تم ابھی کھا رہے تھے۔ ما نلتما، جو تم نے ابھی تناول کیا، جو تم نے کھایا، من ارض حاضر رجل، اس مائل کی عزت پر حملہ کر کے جو تم نے کھایا، آنے فن ابھی تھوڑی دیر پہلے، اشد من اکل هذه الجیفہ، وہ اس مردار کے کھانے سے بڑا معاملہ تھا۔ اس وقت تمہیں ہوش نہیں آیا اور اب کہتے ہو کہ اس مردار کو کون کھاتا ہے؟ ہوش سے بولو میرے صحابہ، یہ زبان اس وقت، اس سے تم لفظ نکالو گے۔ مائز اگرچہ گناہگار تھے لیکن ان کی توبہ کتنی قبول ہو گئی ہے تمہیں خبر نہیں، کہ ہم نے حدود جو بنا رکھی ہے یہ تو بندے کو نوازتی ہے اور بندے کو اتنی طہارت دیتی ہے۔ میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا کتنا واضح مشاہدہ ہے، فرمایا والذی نفسی بیدہ، مجھے اس اللہ کی قسم ہے جس کے قبضہ میں میری جان ہے، میرے مائز کو برا نہ کہنا، میرے مائز کے خلاف نہ بولنا، میرے مائز کے خلاف زبان کو روک کے رکھو۔ انہو الان فی انہار الجنت ینغمس فیہا، میں دیکھ رہا ہوں مائز تو جنت کی نہروں میں غوطے لگا رہے ہیں، اتنے پاک ہو گئے ہیں، جنت میں پہنچ گئے ہیں اور جنت کی نہروں میں غسل کر رہے ہیں، فردوس کے وارث بن چکے ہیں۔ یہ بھی پتا چلا الان کا لفظ بول کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے رواں تبصرہ کیا ہے، براہ راست کمنٹری جنت پر کر دی ہے کہ میری نگاہوں کے نیچے ہے، اگرچہ مائز دفن ہوئے اور مائز جو ہے وہ دنیا سے چلے گئے لیکن جنت میں پہنچ چکے ہیں، میری آنکھ دیکھ رہی ہے، عام جنت میں نہیں، جنت کی نہروں میں موجود ہے اور جنت کی نہروں میں غسل کر رہے ہیں۔ اس واسطے ان کے خلاف کوئی بات نہ کہے۔ اب یہاں سے سوچ لو
کہ کس طرح ان کے جملے تھے, اور آج ہماری عادت میں تو کہیں زیادہ اس سے معاملے ہیں اور اس سے کہیں زیادہ زبان آگے گزر جاتی ہے. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت ہماری رہنمائی کر رہی ہے کہ زبان کو بچا کے رکھنا, سنبھال کے رکھنا, یہ تھوڑی سی بگڑ جائے گی اتنا بڑا معاملہ ہو جائے گا کہ جس کی وجہ سے سنبھالنا پھر مشکل ہو جائے گا. اور پھر یہاں سے یہ بات بھی سمجھ آ گئی کہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فوراً اس برائی پر رد عمل ظاہر نہیں کیا, کچھ دیر بعد میں کیا. تو ایسا ہو سکتا ہے کہ کسی چیز کو, برائی کو رد کرنے کے لیے اچھے موقع کو تلاش کیا جائے. اسی وقت بھی رد تو کیا جا سکتا تھا, مگر جب گدا مرا ہوا سامنے تھا اور کھانے کی دعوت دے کر ان کو مسئلہ سمجھایا تھا, اب اچھی طرح سمجھ آ گئی تھی. تو ایسے ہی برائی کو روکنے کے لحاظ سے اس برائی کو روکنے کا مناسب وقت دیکھنا, یہ بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت کا تقاضا ہے. آج ہم جس وقت کوئی آواز بلند کرتے ہیں لوگ یہ بھی کہتے ہیں پہلے آج تک تو یہ مسئلہ بیان نہیں ہوا تھا, اب آپ نے یہ شروع کر دیا, تو یہ مناسب وقت اور اس کی تاثیر کا لحاظ کرنا یہ بھی حکمت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک حصہ ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک اس وقت بھی یہ غیبت بری تھی جب خاموش تھے, لیکن بعد میں جب وہ گدا سامنے آ گیا تو اب ان کو اچھی طرح شرمندہ کیا جا سکتا تھا اور اچھے انداز میں اس حقیقت کو واضح کیا جا سکتا تھا. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین حکمت کے طریقے سے اپنے صحابہ کرام علیہ رضوان کو سمجھایا, اور یہ لوگ ہیں کہ ایک مرتبہ ایسی غلطی ہوئی پھر ہمیشہ کے لیے محتاط ہو گئے, اور ہمارے لیے ان کی سیرت کو مشعل راہ بنا دیا گیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو زبان کے آداب بتائے, غیبت اس میں بڑا معاملہ ہے, اور بالخصوص الزواجر میں ان دو عورتوں کا قصہ ذکر ہے کہ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا سارے روزہ رکھو مگر افطار جب میں آؤں گا تب کرنا, مجھ سے پہلے کوئی افطار نہ کرے, سارے میرے پاس آ کے افطار کریں, تو کہا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوست خواتین ہیں, انہوں نے روزہ تو رکھا ہے مگر وہ آپ کے پاس آ کے افطار نہیں کرنا چاہتی اور وہ شرم محسوس کر رہی ہیں. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلاؤ ان کو. بلایا گیا, فرمایا اس پیالے میں دونوں کہہ کرو. ان دونوں نے کہہ کی تو پیپ کی کہہ تھی اور جمے ہوئے خون کی کہہ تھی اور وہ گندے بدبودار گوشت کے ٹکڑوں کی کہہ تھی. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سامتا اما احل اللہ لہما, ان دونوں نے حلال چیز سے تو روزہ رکھ لیا, کھانا پینا ویسے حلال تھا اس سے انہوں نے روزہ رکھ لیا, سارا دن کھانے پینے سے تو اجتناب کیا. افطرتا علی ما حرم اللہ علیہما, جو اللہ نے حرام کیا ہوا تھا اس پر روزہ کھولتی رہی, کھانا پینا حلال تھا وہ روزے کی وجہ سے انہوں نے پابندی کی کہ کھانے پینے سے اجتناب کیا, لیکن غیبت تو روزے کے علاوہ بھی حرام تھی اور وہ یہ کرتی رہی, اور یہ دیکھو اس کا نظارہ نظر آ رہا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ ہے جو اللہ نے فرمایا ہے, وہ دکھانا چاہے تو دکھا دیتا ہے کہ کس طرح غیبت میں بھائی کا گوشت کھایا جاتا ہے. فرمایا دیکھا تم نے ان کے منہ سے یہ ٹکڑے گوشت کے نکلے ہیں, اس واسطے کہ یہ دونوں مل بیٹھی اور انہوں نے بھائی کا کسی بھی مسلمان کا یوں تذکرہ شروع کر دیا اور یہ غیبت کرتی رہی, روزہ بھی رکھا ہوا تھا اور افطار بھی کر رہی تھی اور معاملہ یہاں تک بگڑ چکا تھا کہ یہ گوشت کھاتی رہی اپنے بھائی کا. تو اس واسطے تمام حضرات و خواتین کو, ہم سب کو اپنے رویہ پر زبان کے لحاظ سے بھی نظر ثانی کرنی چاہیے, کہیں ایسا نہ ہو ہم تو کماتے ہی تھوڑا سا ہے, نیکیوں کی پونجی تھوڑی سی ہے اور یہ زبان اس میں آگ لگاتی رہے تو پھر کیا بنے گا. اس واسطے آج ہمیں اپنا محاسبہ کرتے ہوئے اپنی زبان کا پورا ایک پلاننگ کے ساتھ نظام بنانا چاہیے کہ جب بولے تو یوں بولے کہ جنت کا دروازہ کھلے اور خالق کائنات جل جلالہ کی رحمتوں کا نزول ہونا شروع ہو جائے. اس کے بعد ادب ہی ہے کہ زبان سے کسی کو گالی نہ دی جائے, اس واسطے کہ مسلمان وہ ہے کہ حجۃ الوداع میں میرے محبوب علیہ السلام نے اس کی عزت کو مکہ شریف کی عزت کے ہم پلہ قرار دیا اور اس کی عزت کو کعبہ شریف کے برابر قرار دیا. اس مسلمان کو گالی دینا اور اس پر تان کرنا اور اس پر ناجائز لفظ جملے پھپتیاں کسنا یہ کس طرح روا ہو سکتا ہے. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے بارہا ایسے امور سے منع فرمایا ہے. اور پھر مذاق اڑانا, اس کے بارے میں خالق کائنات کا فرمانا لا یسخر قوم من قوم
اشان یکون خیر منہم، فرمایا کوئی قوم کسی قوم کا مذاق نہ اڑائے، کسی کا تم مذاق اڑاتے ہو خاندان کے لحاظ سے، کسی کا کاروبار کے لحاظ سے، ہم بولتے ہیں کہ فلاں کمی ہے، فلاں کا فلاں قوم کے ساتھ تعلق ہے، میں فلاں چودھری ہوں، میرا فلاں قوم کے ساتھ تعلق ہے، اس سے مذاق اڑایا جا رہا ہے. خالق کائنات فرماتا ہے اسا ان یکونوا خیرا منہم، ہو سکتا ہے یہ جو کسی پر ہنس رہے ہیں وہ ان سے کہیں درجے اللہ کے دربار میں بہتر ہو. اس واسطے کسی کا مذاق نہ اڑاؤ، نہ مرد ولا نساء من نساء، اور نہ عورتیں عورتوں کا مذاق اڑائیں کسی کو دیکھ کر اس کا، اور بالخصوص آج تو شریعت کی وجہ سے مذاق اڑایا جاتا ہے، کہا جاتا ہے یہ تو برقع اڑتی ہے، یہ تو پردہ کرتی ہے، یہ تو رجت پسند ہے، یہ تو قدامت پرست عورت ہے، اس کو تو نئی دنیا کا پتہ ہی کوئی نہیں، اس کو تو آج کے رسم و رواج اور روشنی کا کوئی خبر ہی نہیں ہے. یہ اس سے بھی بڑی بڑی ہلاکت ہے کہ جب کسی پر دین کی وجہ سے تنقید کی جائے اور دین کی وجہ سے اس کا استہزاء اڑایا جائے، اور پھر برے برے نام لینا کسی کا، اس کو ذلیل کرنے کے لیے اس کی القاب گھڑ دینا. خالق کائنات جل جلالہ فرماتا ہے ولا تلمزوا انفسکم، کسی کو تانا نہ دو، ولا تنابزوا بالالقاب، اور کسی کے برے لقب نہ بناؤ. یہ تم جس وقت بولتے ہو تو ہوش سے بولو. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو کسی کو سب سے اچھا نام لگتا ہو وہ نام لے کے اس کو پکارا کرو، جو اپنا نام جو اچھا پسند کرتا ہے اسی سے اس کو آواز دیا کرو، اور دوسرا کوئی نام لے کر اس کو آواز نہ دو، اور پھر بگاڑ کے نام نہ بلاؤ، اور اس پر کوئی ایسے اپنی طرف سے اس کے نام نہ رکھو اس کی توہین کے لیے. یہ سارے معاملات زبان کی کجروی کے ہیں اور زبان کی بے لگامی کے ہیں. انسان جس وقت محتاط ہوگا تو پھر صحیح نام لے گا، کسی پر تان نہیں کرے گا، اور پھر کسی کو ستانے کے لیے ہنسی مزاق کے ساتھ اس کا استہزاء نہیں اڑائے گا. یہ زبان کی حدود ہیں، ان کے اندر رہے گی تو زبان رہے گی تو امن کا نشان رہے گی، اور یہ زبان میزبانی کے لیے جنت میں سامان پیدا کر دے گی. انسان زندگی بھر جب بولا تو مطلب کا اور اچھی گفتگو کی، ورنہ خاموش رہا. اس واسطے حکمت بھرے جملے حکما کے موجود ہیں، ان کن کان الکلام ذہبا فسکوتو، ان کن کان الکلام فدا فسکوتو ذہبا. لوگوں اگر کسی کی کلام چاندی بھی ہو تو خاموشی پھر بھی سونا ہے، خاموشی کا جو ریٹ ہے وہ سونے جیسا ہے. اس واسطے اپنی زبان کے دائرے کو پہچاننا بڑا ضروری ہے. اور پھر آداب کے لحاظ سے یہ ہے کہ لوگ محض قصے گھڑ لیتے ہیں، سٹوریاں بنا لیتے ہیں لوگوں کو ہنسانے کے لیے، اور یہ بھی کچھ لوگوں کا رویہ ہے اور طریقہ یہ ہے کہ اپنی طرف سے قصے گھڑے، پھر ان کو لوگوں کے سامنے بیان کیا. مطلب کیا ہے کہ میری بات سن کر لوگ ہنسیں، لوگ مسکرائیں. اس سے بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے، اور واضح طور پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان موجود ہے ویل لمن یحدث، اس بندے کے لیے ہلاکت ہے جو بولتا ہے فیکذب، تو جھوٹ بولتا ہے. کیوں؟ لیضحک بہ القوم، تاکہ لوگوں کو ہنسائے. جو لوگوں کو ہنسانے کے لیے جھوٹ گھڑتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، سٹوریاں بناتا ہے، داستان ترتیب دیتا ہے اور اس کی کوئی حقیقت نہیں اور جھوٹ سے سب کچھ کر رہا ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں اس کی زبان بھی حفاظت میں نہیں رہی. اس شخص نے بھی اپنی زبان کو تباہ و برباد کیا اور زبان نے اس کو تباہ و برباد کر دیا ہے. اس واسطے ایسے مشغلے جو ہیں ان میں بھی بحثیت مومن ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم عام لوگوں جیسے نہیں کہ زبان جیسے آئے چلتی پھرے. ہمارا خاص نصاب ہے اور اس نصاب نے ہمیں یہ اجازت نہیں دی کہ ہم جھوٹی داستانیں بنا کے لوگوں کو ہنسانے کے لیے قصے گھڑتے رہیں. اس معاملے میں بھی ہمیں اپنی زبان کو محفوظ رکھنا چاہیے. اس کے ساتھ یہ ہے کہ لغو بات سے جس کا کوئی فائدہ ہی نہ ہو اور اس سے فتنہ اٹھ سکتا ہو، اس سے بھی اپنے آپ کو بچانا چاہیے. خالق کائنات جل جلالہ فرماتا ہے والذین ہم عن اللغو موردون، وہی لوگ کامیاب ہیں جو لغو سے اعراض کرنے والے. کوئی لغو جملہ نہیں بولتے، کوئی لغو بات نہیں بولتے، لغو سے اجتناب رہے گا تو پھر زبان محفوظ رہے گی اور ہر گھڑی بندے کے لیے امن و آشتی کا سامان پیدا کرتی رہے گی. اس کے ساتھ ساتھ زیادہ ہنسنا یہ بھی زبان کے آداب کے خلاف ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے اشجاک وکثرت الضحک، زیادہ ہنسنے سے کھل کھلا کے ہنسنا، تبسم تو محمود ہے
اور اچھی بات ہے, اور کبھی کبھار ہنسی آ جائے, لیکن ہر وقت اور کثرت سے ہنسنا یہ بندے میں غفلت پیدا کرتا ہے, اور یہ غفلت کی علامت ہے. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا انہ یمیت القلب, جو بندہ ہنستا ہے اس کا دل مردہ ہو جاتا ہے. اللہ کے خوف سے روتا ہے تو دل زندہ ہوتا ہے, ہنستا ہے تو دل مردہ ہو جاتا ہے. میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ جملہ کتنا حکمت سے لبریز ہے. فرمایا مقام الرجل بالصمت افضل من عبادت 60 سنتن. فرمایا ایک شخص 60 سال بندگی کرے لیکن ساتھ زبان پہ کنٹرول نہ رکھے, اور دوسرا شخص صرف خاموش رہے, اپنے فرائض پڑھتا ہے, باقی یعنی دن رات کا تہجد گزار اور دن رات کا وہ عابد نہیں ہے کہ رات کو ساری رات نوافل میں گزر جائے, دن کو روزہ بھی رکھے. دوسری طرف وہ 60 سال کا بندگی کرنے والا ہے اور جس کی زبان بے لگام ہے, اور اس طرف یہ جو ہے یہ خاموشی کرتا ہے اور اپنے فرائض واجبات سنن کو ادا کر دیتا ہے. میرے محبوب علیہ السلام فرماتے ہیں اس بندے کی خاموشی اس دوسرے کی 60 سالہ بندگی سے افضل ہے. اس واسطے زبان خاموش رہے گی, فتنوں سے بچا رہے گا انسان, اس کو نجات ملے گی, یہ ہلاکتوں سے بچا رہے گا. گفتگو کو اس بات پہ ختم کرتا ہوں, آپ نے سنا کتنی تباہی ہے جھوٹ بولنے کی اور کتنا بڑا وبال ہے غیبت کا, لیکن دیکھو تو صحیح, ایک غیبت ہے دائیں بائیں کسی پڑوسی کی, اور ایک غیبت ہے حضرت غوث پاک رحمت اللہ علیہ کی, ایک ہے حضرت داتا گنج بخش رحمت اللہ علیہ کی, ایک ہے حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کی, ایک ہے غیبت امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی. وہ شخص کتنا بڑا مجرم ہے جو اسی مقدس شخصیات کے بارے میں آج اپنی زبان کھولتا ہے, ان پہ تنقید کرتا ہے, ان پہ الزام لگاتا ہے, ان کی غیبت کرتا ہے, حالانکہ اللہ نے اعلان کر رکھا ہے کہ جو ان کے بارے میں زبان کھول لے گا میں اس کو جنگ کا چیلنج کر رہا ہوں. تو اس واسطے ہر جہت سے اپنی آواز اور زبان کو محفوظ رکھنا چاہیے. خالق کائنات جل جلالہ ہماری زبانوں کو شریعت کا پہرا عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.